Bismillahirrahmanirrahim. सब्जेक्ट इकनॉमिक्स معاشیات क्लास सेकेंड ईयर गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज फॉर वुमेन सेटेलाइट टाउन भावलपुर। स्टूडेंट्स हम नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं मुआशी तरक्की और मनसूबाबंदी। सबसे पहले हम मुआशी तरक्की की डेफिनेशन को डिस्कस करेंगे। डिफरेंट इकोनॉमिस्ट ने इसकी डिफरेंट डेफिनेशंस दी हुई हैं, लेकिन आप अपने तौर पर भी अपने जहन में एक इसका इमेज बनाएं कि तरक्की क्या होती है। अगर एक शख्स की तरक्की की बात करें, किसी मुल्क की तरक्की की बात करें कि अगर एक शख्स है तो उसका मेयार ज़िंदगी जब बढ़ता है, उसके पास आमदनी ज़्यादा आती है, वो ज़्यादा सहूलतें मुयस्सर होती हैं उसको, तो हम कहते हैं कि वो शख्स तरक्की कर रहा है। इसी तरह से हम मुल्क की बात करेंगे कि एक मुल्क की जो माशी तरक्की होती है वो डिफरेंट इकोनॉमिस्ट हैं। सबसे पहले हम H.W. विलियमसन की डेफिनेशन देखते हैं कि वो कहते हैं कि माशी तरक्की से मुराद एक ऐसा अमल है जिसके तहत मुल्क के लोग अवेलेबल जो रिसोर्सेज है उनको बेहतरीन तरीके से इस्तेमाल करते हैं और अशिया खिदमात की फ़ीकस मकदार में मुसलसल इजाफा करते हैं। ये डेफिनेशन बताई है प्रोफेसर विलियमसन ने। स्टूडेंट्स, पेपर में जब शॉर्ट क्वेश्चन आएगा, अगर किसी स्पेसिफिक राइटर के नाम से डेफिनेशन पूछी गई है तो आपको फिर वही सेम डेफिनेशन वैसे की वैसे लिखनी होगी। तो इसलिए आप डेफिनेशंस को बाय नेम याद करेंगे कि विलियमसन ने कहा है कि किसी भी मुल्क में मुआशी तरक्की क्या है, एक ऐसा अमल है जिससे लोग दस्तयाब जो वसाइल हैं, ज़राए हैं, उनको बेहतरीन तरीके से इस्तेमाल करते हैं और अशिया खदमात की फ़ीकस मकदार में मुसलसल इजाफा करते हैं। प्रोफेसर आर्थर लेविस की जो डेफिनेशन है मुख्तसर डेफिनेशन है, लेकिन ये एग्ज़ाम में अक्सर पूछी जाती है। मुआशी तरक्की से मुराद फ़ीकस पैदावार में इजाफा। फ़ीकस पैदावार जो पर हेड इनकम आ रही होती है, जो कि हमने पीछे डेफिनेशन भी पढ़ी थी उसकी, कुल कौमी आमदनी को कुल आबादी पे तकसीम करें तो ये फ़ीकस आमदनी या फ़ीकस पैदावार होती है। प्रोफेसर वाटसन कहते हैं कि मुआशी तरक्की किसी मुल्क में अशिया और खिदमात की पैदावार और सर्फ में आबादी के मुकाबले में तेज़ी से इजाफे का नाम है। कि जितनी अशिया और खिदमात ज़्यादा पैदा होंगी, कंजम्पशन ज़्यादा होगी और आबादी के मुकाबले में ये इनकम में ज़्यादा होगा इजाफा, या इन अशिया की पैदावार में ज़्यादा तेज़ी से इजाफा होगा, क्योंकि आबादी भी वक्त के साथ साथ बढ़ रही है। लेकिन प्रोफेसर वाटसन का ये कहना है कि अगर अशिया की पैदावार की रफ्तार ज़्यादा होगी आबादी के बढ़ने की रफ्तार से, तो हम कहेंगे कि मुआशी तरक्की हो रही है। प्रोफेसर किंडलबर्गर कहते हैं कि मुआशी तरक्की से मुराद ज़्यादा पैदावार है। किसी भी मुल्क में पिछले सालों की निस्बत अगर हर साल ज़्यादा से ज़्यादा पैदावार हो रही है तो हम कहेंगे वो मुल्क मुआशी तरक्की की राह पर है। प्रोफेसर स्नाइडर ने कहा है कि मुआशी तरक्की से मुराद मुल्क की पैदावार में तवील अरसे के लिए इजाफा करने के, अगर लंबे अरसे तक मुसलसल इजाफा होता रहेगा तो हम कहेंगे मुआशी तरक्की हो रही है। सबसे बेहतर और जामे जो डेफिनेशन है वो प्रोफेसर मेयर एंड बेल्विन ने पेश की है। वो कहते हैं कि मुआशी तरक्की से मुराद ऐसा अमल है जिसके नतीजे में किसी मुल्क की हकीकी कौमी आमदनी एक तवील अरसे में बढ़ती है, और अगर मुआशी तरक्की की रफ्तार आबादी में इजाफे की रफ्तार से ज़्यादा हो तो फ़ीकस हकीकी आमदनी में भी इजाफा होता है। इन्होंने भी सेम पिछली 2-3 डेफिनेशंस को कंबाइन करके इन्होंने बयान किया है। एक तो ये कहा गया है कि किसी भी मुल्क की जो हकीकी कौमी आमदनी है वो अगर लंबे अरसे तक बढ़ रही है, और दूसरा ये कहा है कि जो तरक्की की रफ्तार है और आमदनी के बढ़ने की जो रफ्तार है, हकीकी आमदनी के बढ़ने की रफ्तार, वो ज़्यादा है आबादी के बढ़ने की रफ्तार की निस्बत, तो हम कहेंगे कि हकीकी आमदनी में इजाफा हो रहा है, और हकीकी आमदनी में जो इजाफा है यही मुआशी तरक्की कहलाता है। इस तमाम अगर हम देखें कि इन डेफिनेशंस का जायज़ा लें तो 3 मेन पॉइंट सामने आते हैं। एक तो ये कि मुआशी तरक्की एक अमल है, दूसरा ये कि इसके नतीजे में हकीकी कौमी आमदनी में इजाफा होता है, और तीसरा ये कि लंबा अरसा तवील अरसा दरकार होता है। तो सबसे पहले हम अमल की बात करेंगे कि ये कैसा अमल है। ये कैसा अमल है जिसमें ज़राए को बेहतरीन तरीके से इस्तेमाल किया जाता है और इनमें होने वाली तब्दीलियों को देखा जाता है। तो तब्दीलियाँ या तगय्युरात 2 तरह के होते हैं, अवामिल की रसद में तगय्युरात और अशिया व खिदमात की तलब में तगय्युरात। अवामिल रिसोर्सेज़ क्या हैं? नेचुरल रिसोर्सेज़ हैं, मसनूई जो ज़राए हैं वो हैं। तमाम रिसोर्सेज़ की रसद में तब्दीलियाँ आती रहती हैं और उनकी तब्दीलियों की वजह से प्रोडक्शन पैदावार में तब्दीलियाँ आती हैं, आमदनी में तब्दीलियाँ आती हैं, और दूसरी तरफ अशिया और खिदमात की तलब में भी तब्दीलियाँ आ रही होती हैं। तो स्टूडेंट्स, यहाँ पे हम पहले अवामिल की रसद में तगय्युरात देखेंगे कि वक्त के साथ साथ जब मुआशी तरक्की हो रही होती है किसी मुल्क में तो वो ज़राए को बेहतर तरीके से इस्तेमाल करता है वो मुल्क, और नए नए मादनी ज़राए तलाश किए जाते हैं ताकि उनको बेहतर तरीके से इस्तेमाल करने में काम में लाया जा सके। इसी तरह से नई नई टेक्नोलॉजीज़ और बेहतर मेथडोलॉजी ऑफ प्रोडक्शन इख्तियार किए जाते हैं। डिवीज़न, तकसीम कार और स्पेशलाइजेशन का असूल अपनाया जाता है। फिर हम देखते हैं कि लोग जो हैं जब उनकी आमदनियाँ बढ़ने लगती हैं तो वो बचतें भी ज़्यादा करते हैं, और जब वो बचतें ज़्यादा करते हैं तो वो बचतें आगे सरमायाकारी में का हिस्सा बन जाती हैं, और इस तरह से हम कह सकते हैं कि सरमायाकारी की वजह से तश्कील सरमाया की रफ्तार भी बढ़ जाती है। फिर मज़दूरों की हाजराना महारत और हुनरमंदी और इस्तेदाद कार में इजाफा होता है, नई नई ईजादात सामने आती हैं, और हम देखते हैं कि मुल्क में इदाराती निज़ाम जो है उसमें भी बहुत सारी तब्दीलियाँ रूनुमा होती हैं। ये तमाम थे ज़राए की तरफ से अवामिल की रसद में जो तब्दीलियाँ आती हैं। फिर हम दूसरी तरफ देखते हैं कि अशिया की
طلب میں کیا کیا تبدیلیاں آ رہی ہیں. لوگوں کی آمدنیاں بڑھتی ہیں, آمدنی کی تقسیم بڑھتی ہے, لوگ پہلے سے زیادہ بنیادی ضروریات پر زیادہ خرچ کرتے ہیں اور زیادہ ان کی تبدیلیاں آنے لگ جاتی ہیں. پھر آبادی کے مختلف شعبوں میں تبدیلیاں آتی ہیں, جیسے کل آبادی میں ہم دیکھیں گے کہ بچوں کے تناسب میں کمی آتی ہے, موثر آبادی کا تناسب پہلے سے بدل جاتا ہے, اور اینڈ میں ہم دیکھیں گے کہ آمدنی میں اضافے کی وجہ سے اثر نمائش بڑھ جاتا ہے, لوگ خرچ زیادہ کرتے ہیں, بنیادی ضروریات کے ساتھ ساتھ وہ سہولیات اور تعیشات پر بھی خرچ کرتے ہیں. یہ تھا پہلا پوائنٹ کہ معاشی ترقی ایک عمل ہے, اس عمل کے اندر عوامل کی رسد میں بھی تبدیلیاں ہوتی ہیں اور اشیاء و خدمات کی طلب میں تبدیلیاں ہوتی ہیں. اب ہم دیکھیں گے کہ یہ ایک حقیقی قومی آمدنی ہے, یہ قومی آمدنی میں اضافے کو ہم کہتے ہیں کہ یہ معاشی ترقی ہو رہی ہے. تو چونکہ معاشی ترقی کے دوران مختلف جو تغیرات رونما ہوتے ہیں, ہم دیکھتے ہیں کہ ملکی اور قومی پیداوار میں بھی اضافہ ہوتا ہے, اور اس اضافے کی وجہ سے پیداوار میں اضافہ ہوتا ہے اور آمدنی لوگوں کی بڑھتی ہے, لوگوں کا معیار زندگی بلند ہوتا ہے, تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ معاشی ترقی ہو رہی ہے. اور لاسٹ پوائنٹ جو اس کی ڈیفینیشن کی ایکسپلینیشن میں تھا وہ ہے طویل عرصہ, لانگ رن پیریڈ. تو یہ معاشی ترقی جو ہے یہ 25-30 سال کے عرصے میں ہم اس کو آبزرو کرتے ہیں. صرف ایک سال میں اگر کسی ملک میں آمدنی بڑھ گئی ہے تو ہم اس کو معاشی ترقی نہیں کہیں گے, بلکہ لمبے عرصے میں اگر ملک میں انفراسٹرکچر کی چینجز آ رہی ہیں, آمدنی بڑھ رہی ہے, لوگوں کا معیار زندگی بڑھ رہا ہے, تب ہم کہیں گے کہ معاشی ترقی ہو رہی ہے. اسٹوڈنٹس یہ تھیں ڈیفینیشن تھی, اس کی ایکسپلینیشن تھی. الگ سے شارٹ کوسچن اگر آ جاتا ہے MCQs میں تو آپ نے اس کو پریپیئر کرنا ہے. جو نیکسٹ ہمارا اسی کے اندر جو مین ٹاپک ہے وہ ہے معاشی ترقی کی پیمائش, کہ ہم بار بار معاشی ترقی کی بات کریں لیکن اس کو پیمائش کیسے کریں گے, اس کی میئرمنٹ کیسے کریں گے. جیسے کہ ہم نے پیچھے سٹارٹ میں ایک چیپٹر پڑھا تھا قومی آمدنی کی پیمائش. تو معاشی ترقی کی پیمائش میں ہم دیکھیں گے کہ حقیقی قومی آمدنی کا طریقہ ہے, فیکس آمدنی کا طریقہ ہے, معیار زندگی بطور پیمانہ معاشی ترقی ہے. تو حقیقی قومی آمدنی کے طریقے میں جیسے پیچھے میں نے بہت ساری ڈیفینیشنس کو ڈسکس کیا ہے کہ جیسے جیسے کسی بھی ملک کی حقیقی قومی آمدنی بڑھتی ہے, ہم کہیں گے اس ملک کے لوگوں کا معیار زندگی بڑھ رہا ہے, اس ملک کے معاشی حالات بہتر ہو رہے ہیں, لوگ وسائل کو بہتر طریقے سے استعمال کر رہے ہیں, اور آمدنی کا یہ اضافہ جو ہے یہ معاشی ترقی کو ظاہر کرے گا. اس کی پیمائش میں کچھ رکاوٹیں حائل ہوتی ہیں, جیسے کہ اگر ہمیں تمام شعبوں سے یا پرائیویٹ جاب کرنے والے یا پرائیویٹ کاروبار کرنے والے لوگوں کی طرف سے آمدنی کے صحیح اعداد و شمار اگر ہمیں نہیں ملیں گے, تو ہمیں اندازہ نہیں ہو سکے گا کہ کل قومی آمدنی کتنی ہے. اسی طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ اشیاء کی قدر و قیمت کا صحیح اندازہ اگر نہ لگایا جا سکے تو تب بھی ہمیں حقیقی قومی آمدنی کا صحیح معلوم نہیں ہو سکے گا. لوگ اپنی آمدنیاں اگر صحیح نہیں بتائیں گے تب بھی ہمیں اندازہ نہیں ہو سکے گا کہ ہم نے کس طرح سے میئرمنٹ کرنی ہے حقیقی قومی آمدنی کی. دوسرا طریقہ جو ہے, جو کہ اس کے بعد سوچا گیا کہ اگر حقیقی قومی آمدنی سے اندازہ نہیں ہوتا تو فیکس آمدنی کا طریقہ اختیار کر لینا چاہیے. پروفیسر آرتھر لیوس ہے, جیکب وائز ہے, HF ولیمسن ہے, ان سب نے یہ کہا کہ فیکس قومی آمدنی کا طریقہ جو ہے وہ زیادہ بہتر ہے, اس کو معیار بنا لیا جائے. لیکن فیکس قومی آمدنی میں ہم دیکھتے ہیں کہ اگر فیکس قومی آمدنی میں اضافہ نہیں ہو رہا تو کہا یہ جائے گا, کنکلوڈ یہ کیا جائے گا کہ معیار زندگی جو ہے وہ بھی بلند نہیں ہوگا, تو اس کا مطلب ہے کہ ملک میں معاشی ترقی نہیں ہو رہی. لیکن فیکس قومی آمدنی کے طریقے میں بھی جو رکاوٹیں ہیں وہ پچھلے والے پوائنٹ کی طرح ہی ہیں. ایک تو سب سے پہلی بات, کیونکہ فیکس قومی آمدنی کا جو فارمولہ ہے وہ ہے کل قومی آمدنی بٹا کل آبادی, تو ہمارے پاس دونوں کی انفارمیشن ایگزیکٹ اور ایکوریٹ ہوگی تب ہم فیکس قومی آمدنی صحیح معلوم کر سکیں گے. ہمارے پاس کل قومی آمدنی کے بارے میں ایگزیکٹ انفارمیشن ہونی چاہیے, اعداد و شمار صحیح ہونے چاہیے, اور اس کے ساتھ ساتھ پھر ہمارے پاس ہم کہہ سکتے ہیں کہ آبادی کے بارے میں صحیح ایگزیکٹ ہمارے پاس انفارمیشن ہونی چاہیے. اب فیکس آمدنی اگر ہم نے معلوم کر لی ہے, لیکن اس میں جو ڈرا بیک ہے اس کا وہ یہ ہے کہ فیکس قومی آمدنی اگر ہائی آ رہی ہے تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ سب لوگوں کی فیکس قومی آمدنی زیادہ ہے. ہو سکتا ہے کہ اس ملک میں غیر مساویانہ تقسیم ہو, کچھ لوگوں کی آمدنیاں بہت زیادہ ہوں, کچھ کی بہت کم ہو, اور ہمیں فیکس آمدنی سے زیادہ بہتر اندازہ نہیں ہو سکتا معاشی ترقی کا. لاسٹ جو طریقہ ہے قومی کسی ملک کی معاشی ترقی کی میئرمنٹ کا جو طریقہ ہے وہ ہے فزیکل معیار زندگی بطور پیمانہ معاشی ترقی, کہ فزیکلی ہم نے دیکھنا ہے, فزیکل کوالٹی آف لائف انڈیکس ہم میئر کریں گے. ہم دیکھیں گے کہ ملک میں جو تمام لوگ رہ رہے ہیں ان کے پاس کیا تمام بنیادی معاشی ضروریات پوری ان کی ہو رہی ہیں, لوگوں کا معیار زندگی کیا ہے, وہ کس طرح کی زندگی گزار رہے ہیں, ان کے پاس تعلیم, صحت, خوراک اور رہن سہن کا جو رہائش کا جو طریقہ کار ہے
وہ ایک سٹینڈرڈ کے مطابق ہے، ان کے پاس نقل و عمل کی تمام سہولیات موجود ہیں، پینے کا صاف پانی ہے، پانی اگر ہم کہیں نکاسی آپ کا نظام تمام صحیح ہے، درست ہے۔ اگر تمام بنیادی سہولتیں میسر ہیں تب ہم کہیں گے کہ معیار زندگی لوگوں کا اچھا ہے۔ اس کی بنیاد پر یہ ڈیسائیڈ کیا جاتا ہے کہ معیار زندگی اگر اچھا ہے تو اس کی بیس پہ ہم کہیں گے کہ قومی آمدنی بہتر ہوگی یقیناً اس ملک کے باشندوں کی۔ اس طرح سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ اگر معیار زندگی بہتر ہے کسی ملک میں میجورٹی پیپل کا تو اس ملک میں معاشی ترقی ہو رہی ہے، لیکن اگر زیادہ تر لوگوں کو بنیادی ضروریات کی فراہمی میسر نہیں ہے، ان کے پاس وہ تمام سہولتیں نہیں ہیں زندگی کی، تو پھر ہم کہیں گے کہ وہاں کا معیار زندگی چونکہ اچھا نہیں ہے، بہتر نہیں ہے، اس لیے اس ملک میں معاشی ترقی نہیں ہو رہی۔ اسٹوڈنٹس یہ 10 مارکس کا کوشچن آئے گا، معاشی ترقی کی پیمائش کس طریقے سے ہو سکتی ہے، یہ معاشی ترقی کی پیمائش کے طریقے، اس کے ساتھ ڈیفینیشن بھی اٹیچ کر کے آ سکتی ہے کہ معاشی ترقی کی تعریف کریں اور اس کی پیمائش کے مختلف طریقے بیان کریں۔ ایسی صورت میں پھر آپ اپنی مرضی سے کوئی بھی ایک یا دو ڈیفینیشنز تحریر کریں گے اور اس کے ساتھ یہ 3 طریقے بیان کر دیں گے۔ اور ڈیفینیشن اگر اسپیسیفک شارٹ کوسچن کے حوالے سے آتی ہے، کسی مخصوص معیشت دان کا نام لے کے پوچھی جاتی ہے، تو پھر آپ کو وہی ایگزیکٹ ڈیفینیشن لکھنی ہوگی۔ تھینک یو۔